بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, ماجد رانا کے ساتھ الف نیوز میں خوش آمدید. امید کی جاتی ہے کہ آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے گی. بارڈ کو تاریخی دھمکی, پورے ملک میں ہلچل, میڈیا کی چیخوں پکار, سیکورٹی اداروں کی دوڑیں. بھارتی ریاست اتر پردیش کے اہم مندر کو بم سے اڑانے کی دھمکی موصول ہوئی. مذہبی مقامات پر سیکورٹی میں اضافہ کر دیا گیا. بھارتی میڈیا کے مطابق بھارتی ریاست اتر پردیش میں متھرا کے اہم مندروں کو بم سے اڑانے کی مبینہ دھمکی کا پوسٹر لگنے کے بعد مذہبی مقامات پر سیکورٹی ہائی الرٹ کر دی گئی اور پولیس کے دستوں میں اضافہ کر دیا گیا. پولیس سپرنٹینڈنٹ پر بھارکر چودھری نے بتایا کہ غیر سماجی ناصر نے مال گودام روڈ پر پوسٹر لگایا جس پر مندر کو بم سے اڑانے کی دھمکی دی گئی تھی. اس کی چھان بین شروع کر دی گئی ہے اور امن و امان کو نقصان پہنچانے والوں کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی. انہوں نے بتایا کہ پوسٹر کے ذریعے دی جانے والی دھمکی کے بعد جی آر پی, آر ایف اور دیگر سیکورٹی ادارے الرٹ ہو گئے ہیں. شہروں اور داخلی راستوں پر پولیس چوکیاں قائم کر کے تفتیش شروع کر دی گئی ہے. واضح ہو کہ اس سے قبل بھی اس قسم کی دھمکی فون کے ذریعے پولیس کو موصول ہوئی تھی. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں, لائک کریں, کمنٹ کریں. شکریہ. پاکستان زندہ باد.